دیکھیں مطلب خود دیکھیں کہ کتنا ڈفرینس ہے ایک گوشت کی شاپ پہ مرغی کی گوشت کی شاپ پہ کتنا ڈفرینس ہے آپ مجھے بتائیں جو یہ بولا جا رہا ہے اور سندھ گورنمنٹ حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم ڈفرینس رکھیں مارکیٹیں بند رکھی ہوئی ہیں ہم نے اور لوگوں کو کرونا وائرس سے بچنے کے لیے پریکاشنز بتائی گئی ہیں. آپ یہ دیکھیں یہ نارمل روڈ ہے نارمل ہی یہاں پر سب ہو رہا ہے تو کس بات کا انہوں نے لاک ڈاؤن کرا ہوا ہے مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا. دوسرے بیچارے کاروبار کرنے والے جیسے کہ شاپنگ مالز میں مینس ویئرنگ کی ہو گئی کوالٹیز گارمنٹس ہو گئی اور بھی بہت ساری شاپس ہیں یہاں سب یہ سب بند ہیں جو کھانے پینے کی دکانیں ہیں دوسری میکینکس ہیں یہ بھی تو ریگولر ڈے کے اوپر بیسس پہ ڈیلی ویجز بیسس پہ کام کر رہے ہوتے ہیں باقی یہ سب بند ہے. اب یہ دیکھیں یہاں کھانے کی ہے تو یہ آپ دیکھ لیں رش کتنا ہے. تو مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا گورنمنٹ سے گورنمنٹ کی لاجک سمجھ نہیں آ رہی کہ بھائی کس بیسس پر انہوں نے لاک ڈاؤن کرا ہوا ہے اور جہاں پہ رش ہے وہاں کون دیکھ رہا ہے کون کر رہا ہے کون واچ آؤٹ کر رہا ہے اور ہم نے تو اتنے بیچارے غریب مزدوروں کو روڈس پہ اور فٹ پاتھ پہ بیٹھے ہوئے دیکھا ہے وہ اس آس میں کہ کوئی ان کو مزدوری دے دے یا کوئی ان کو کچھ کھانے کو دے دے. تو یہ اگر اس طرح ہی انہوں نے لاک ڈاؤن کرنا تھا تو پھر ان کو چاہیے کہ دوسرے لوگوں کی کاروبار بیس کاروبار جن کے دوسری مالز میں ہیں جیسے سائما مال ہو گیا ڈالمن مال ہو گیا ڈالمن سینٹر ہو گئے اور اس طرح کی دوسری اور بھی مالز ہیں تو ان سب شاپس والوں نے کیا قصور کیا ہے. تو یہ بھی تو ڈیلی ویجز پہ ہی ارننگ کرتے ہیں نا اگر دیکھا جائے تو اور ان کی ایک کاروبار بند ہونے سے دس گھر متاثر ہو رہے ہیں دس نہیں تو کم سے کم دو سے تین گھر تو متاثر ہو ہی رہے ہیں نا. یہ دیکھیں یہ مزدور سارے بیٹھے ہوئے ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے اور میں نے ابھی تک جب سے لاک ڈاؤن ہوا ہے میں مستقل بنیاد ریگولر ڈیز پہ ریگولر بنیاد پہ ریگولر نکل رہے ہیں ہم راشن بانٹنے کے لیے اور راشن دینے کے لیے لوگوں کے گھروں میں. میں نے کہیں کوئی گورنمنٹ کی گاڑیاں یا سندھ حکومت کی گاڑیاں نہیں دیکھیں جو ان مزدوروں کو کچھ راشن پانی دے رہے ہوں یا کوئی کچھ ان کی ہیلپ کر رہے ہوں. اگر میں کہیں گاڑی ہم لوگ اپنی کھڑی کرتے ہیں کسی ایک کو بھی کچھ دینے کے لیے تو آپ یقین کریں جیسے مکھیاں نہیں آ جاتی کسی کھجور کے اوپر یا کسی میٹھی چیز پہ اس طرح وہ سارے لپکتے ہیں کہ ہمیں بھی کچھ مل جائے ہمیں بھی آج کے لیے کچھ ہو جائے. تو مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ گورنمنٹ سندھ گورنمنٹ حکومت نے اتنا اربوں کھربوں بہت سارے ٹی وی چینلز پہ اور میڈیا پہ دکھایا جا رہا ہے تو وہ کہاں جا رہا ہے وہ کب بانٹیں گے جب لوگ مرنا شروع ہو جائیں گے یا مر جائیں گے. یہ تو مجھے لگ رہا ہے خود ہی اپنے جیبوں میں ڈال رہے ہیں خود ہی جمع کر رہے ہیں خود ہی کھانے کے لیے رکھا ہے کب نکلیں گے یہ. وہ تو لوگ مرنے سے اس لیے بچ گئے کہ جو مخیر حضرات ہیں وہ اپنے آپ لوگوں کی ہیلپ کے لیے نکلے ہوئے ہیں یا پھر سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ والے یا پھر جے ڈی سی جے والے ان لوگوں نے لوگوں کی دیکھ بھال کری ہے کراچی میں اسپیشلی. اور یہاں پہ جتنا بھی مزدور اور ڈیلی ویجز پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ سب کے گھروں میں چولہے جلنا بند ہو گئے لیکن گورنمنٹ کو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا. ریگولر ان کے اعلانات ہوتے ہیں آج ہم یہ بند کر دیں گے آج ہم وہ بند کر دیں گے. ارے بھائی ان کے بند کرنے سے کرونا وائرس سے تو لوگ بعد میں مریں گے پہلے لوگ بھوکے مرنا شروع ہو جائیں گے. کہیں پہ ان کی گاڑیاں یا کہیں پہ ان کے نمائندے ہم نے بانٹتے ہوئے راشن پانی نہیں دیکھے. میں تو پورا کراچی گھوم لیا ہے میں نے ریگولر بیسس پہ ہم نکل رہے ہیں اور اتنا رش ہوتا ہے یہ راشن کی شاپس پہ اور گروسری شاپس پہ گوشت کی شاپ پہ اور اسی طرح سبزیوں کی دکانوں پہ مطلب ڈفرینس بھی نہیں ہے لوگوں کے بیچ میں اتنا رش. میں نے آپ لوگوں کو بھی دکھایا بھی ہے تو بھائی اس سے کرونا وائرس نہیں پھیل رہا کیا. تو دوسرے مالز دوسری چیزیں دوسری شاپس کیوں نہیں بائے کرنے دے رہی ہے وہ کھولنے دے رہے. بند کر رہا میں سگریٹ بھی پی رہا دمنے کو پرابلم. دیکھ رہے ہیں یہ رش
تو میرا بولنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ بھائی ہر شاپس کھولنے دو تاکہ اور وہاں پہ ان کو رولس فالو کرنے کے لیے آپ کچھ رولس کر دو کہ بھائی سینیٹائزر اس شاپ میں انٹر ہونے سے پہلے آپ لوگ کوئی اپنا ایک امپلائر کھڑا کر لو جو سینیٹائزرس لگا کے لوگوں کو اندر جانے دے، سینیٹائزر لگا کے باہر آنے دے، اور اس طرح کے اور رولس فالو ہو سکتے ہیں کہ جیسے کہ شاپس جلدی بند کر دی جائے، 4 سے 5 بجے 6 بجے تک بند کر دی جائیں تاکہ سب تک کچھ نہ کچھ تو چلتا رہے کاروبار۔ لوگ کہاں سے کسی کو اگر امپلائیز کو، یہ بزنس والے بھی امپلائیز کو اگر ان کو دینا ہے پیز دینی ہے، تنخواہیں دینی ہیں، تو وہ بھی کہاں سے دیں گے؟ جب ان کا کاروبار چلے گا تو دیں گے نا، وہ کیسے رینٹ دیں گے؟ جب ان کا کاروبار کچھ نہ کچھ چلے گا تو رینٹ دیں گے۔ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یہ کس بات کا لاک ڈاؤن ہے، باہر کے ملک اگر کنٹریز کو فالو کرتے ہوئے انہوں نے لاک ڈاؤن دیا ہے تو ان کنٹریز کو فالو پھر پورا پراپر کریں گے؟ ایسا تو نہیں ہے نا۔ یہ سندھ گورنمنٹ حکومت مجھے کہیں نظر نہیں آ رہی، صرف ان کے اعلانات ہوتے ہیں، بیانات ہوتے ہیں، میڈیا پہ دکھایا جاتا ہے کہ انہوں نے یہ کر دیا، لاک ڈاؤن کر دیا۔ بھائی پہلے سے لاک ڈاؤن کرو یا بعد میں لاک ڈاؤن کرو، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہاں آپ اسکول بند کر دو، اسکول میں بچے ایک ساتھ بیٹھتے ہیں وہ بند کر دو، وہ مستقل بیٹھے رہتے ہیں ایک ساتھ گھنٹوں 4-4 5-5 گھنٹے اسکولس میں ہوتا ہے، تو وہ اسکول بند کرنے کا سمجھ میں آتا ہے۔ باقی شاپس پہ تو کوئی گھنٹوں نہیں بیٹھ کے جا کے بیٹھتے ہیں نا، بہت وہ اگر بائنگ کر رہے ہیں یا خرید رہے ہیں، کچھ بھی پرچیز کر رہے ہیں تو میکسیمم 20 سے 25 منٹ 10 منٹ 20 منٹ اتنی دیر میں ہی وہ۔ اور پھر لوگ ماشاءاللہ سے ان مالز میں اگر آتے ہیں تو وہ زیادہ ایجوکیٹڈ ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ اپنے آپ کو کس طرح سیف کرنا ہے، کس طرح اپنے آپ کو بچا کے رکھنا ہے۔ تو مجھے تو سندھ گورنمنٹ کی یہ پالیسی بالکل سمجھ نہیں آ رہی، اور میرا خیال میں یہ سب ہی اس بات سے میری متفق ہوں گے یا ایگری کریں گے کہ واقعی ایسا ہی ہے۔ دوسرے کاروبار بھی بند ہونے کا مقصد یہ کہ آپ ریگولر بیسس پہ 3 سے 4 گھروں کا کھانا پانی اور ان کی دوسری جو ضروریات ہیں وہ بھی روک رہے ہو، لیکن حکومت نے اعلانات تو بہت کیے ہیں، گورنمنٹ نے، سندھ گورنمنٹ نے، اور عمران خان صاحب بھی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ ہم کرونا سے تو بعد میں مریں گے، پہلے بھوک سے مر جائیں گے ہمارے لوگ۔ تو خدا را اس پہ کنسیڈر کرے سندھ گورنمنٹ بھی، اور لوگوں کو کاروبار کھولنے دیا جائے تاکہ ان کے کاروبار سے 4 گھر اور چل رہے ہیں وہ بھی چلیں گے، کسی کو رینٹ دینا ہے، کسی کو تنخواہیں دینی ہیں، اور بھی اس طرح کے بہت سارے معاملات ہوتے ہیں۔ اور میں نے کہیں نہیں دیکھا سندھ گورنمنٹ کو راشن بانٹتے ہوئے یا ان غریب لوگوں کی ہیلپ کرتے ہوئے، حالانکہ میڈیا پہ دکھایا جا رہا ہے کہ بہت کچھ جمع ہو گیا ہے، اربوں اس نے ڈونیٹ کرا، اس نے ڈونیٹ کرا، کتنا ڈونیشن آیا ہے، لیکن وہ کہاں جا رہا ہے کوئی اس کا پرسانے حال نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، نہ انہوں نے بتانے کی کبھی کوشش کری ہے سندھ گورنمنٹ نے، نہ انہوں نے دکھانے کی کوشش کری ہے۔ تو بھائی آپ لوگ بھی، ہماری عوام کو بھی جاگنا چاہیے، یہ فضول میں عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں کرونا وائرس کے نام پر۔ ان کو اربوں ڈالر تو باہر سے مل رہے ہیں، کروڑوں ڈالر باہر سے ان کو ڈونیشن مل گئی ہے، اور ان کو صرف یہ ڈونیشن ہی چاہیے تھی، ورنہ کرونا وائرس سے بچنے کے لیے انہوں نے کوئی پریکاشنس اور کوئی کچھ بھی کام نہیں کرا ہے۔ یہ صرف بند کرنے سے سندھ گورنمنٹ حکومت نے اپنی واہ کروا لی ہے، بند کرنے کے بعد جو پرابلمس آ رہی ہیں وہ نہیں دیکھ رہی ہے، نہ اس پہ انہوں نے آنکھیں بند کری ہیں بالکل ایک شتر مرغ کی طرح کہ آنکھیں بند کر لو اور سب معاملات خود حل ہو جائیں گے۔ لوگ مخیر حضرات اپنی مدد آپ کے تحت لوگوں کو راشن گھروں میں ڈھونڈ ڈھونڈ کے جو بیچارے سفید پوش ہیں جو مانگ نہیں سکتے ان کو پہنچایا جا رہا ہے، لیکن ان کو ہم نے نہیں دیکھا۔ یہ دیکھیں کتنے مزدور بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر، میں آپ کو دکھاتی ہوں، جو ہماری سندھ گورنمنٹ کو نظر نہیں آ رہے، نہ ان کے کسی نمائندے کو نظر آ رہی۔ دیکھیں یہ مزدور ایک یہ بیٹھا ہوا ہے، اور اسی طرح ہر لائن میں لائن سے یہ مزدور، یہ دیکھ رہے ہیں یہ مزدور ہیں سارے، یہ سب بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور یہ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ یہ مزدوری کے انتظار میں، یہ راشن کے انتظار میں بیٹھے ہیں۔ کوئی مقیر حضرات، کوئی مقیر آدمی ان کو راشن دے دے ان کے بیوی بچوں کے لیے، تاکہ یہ گھر جائیں تو ان کے لیے کچھ لے کر جائیں۔ اور یہ دیکھ رہے ہیں یہ سارے مزدور، یہ کوئی فقیر نہیں ہے پیشہ ور، یہ مزدور ہے، ڈیلی ویجز پہ کام کرنے والے مزدور ہیں، جو ہماری سندھ گورنمنٹ کو نظر نہیں آ رہا ہے۔ ان کو صرف یہ نظر آ رہا ہے ہم نے لاک ڈاؤن کر دیا۔ او بھائی لاک ڈاؤن، ایسے لاک ڈاؤن سے کوئی فائدہ نہیں جس سے لوگ مریں،
या तो उनके घरों में राशन पहुंचाओ, जिस जो इन्होंने इतना डोनेशन जमा कर लिया, अरबों खरबों डॉलर जमा कर लिए, लेकिन ये बांटने की तो नज़र ही नहीं आ रहा है। इनका कोई नुमाइंदा, कोई गाड़ी मुझे कहीं बांटती हुई कुछ नज़र नहीं आ रही। हालांकि इनके लिए बहुत आसान है बांटना, उन जगहों पे जाएं, उन इलाकों में जाएं, इनके पास रिकॉर्ड मौजूद हैं, बांटना शुरू करें, लेकिन कहीं कुछ नज़र नहीं आ रहा और कोई इनसे पूछने वाला नहीं है। मीडिया भी खूब चुप साधे बैठा हुआ, ये देख रहे हैं कितने मजदूर वो तो सुबह सुबह आके भी ले सकते हैं। ये हमारा लॉकडाउन है, देखा आपने कितना अच्छा लॉकडाउन हो रहा है। तो भाई यही सब कुछ वो दूसरे मॉल्स के अंदर भी कर सकते हैं, जल्दी बंद कर दें, वहाँ तो इतना ज़्यादा रश भी नहीं होता। तो ये बेचारे कहाँ से अपने रेंट्स देंगे, कहाँ से अपने एम्प्लॉयज़ को तनख्वाहें देंगे और किस तरह मैनेज करेंगे अपने घरों का सिस्टम, ये सब भी तो देखना चाहिए सिंध गवर्नमेंट को। इनको ये सब नज़र नहीं आ रहा, बस हमने लॉकडाउन कर दिया, हमने लॉकडाउन कर दिया, हमने सेव कर लिया कि नारे लगा रहे हैं, लेकिन इन्होंने और तबाह कर दिया है मईशियत को और लोगों के घरों को। जो सफ़ेद पोश थे वो आज बेचारे मांगने पर मजबूर हुए हैं।